أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. اور جب تمہاری ایسی ہار ہوئی جس سے دو حصے تم جیت چکے تھے تو کیا ایسے وقت میں تم یوں کہتے ہو کہ یہ کدھر سے ہوئی؟ آپ فرما دیجئے یہ خاص تمہاری طرف سے ہوئی، بے شک اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر پوری قدرت ہے. اور جو مصیبت تم پر پڑی جس روز کے دونوں گروہ باہم مقابل ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی مشیت سے ہوئی، اور تاکہ اللہ تعالیٰ مومنین کو بھی دیکھنے اور ان لوگوں کو بھی دیکھنے جنہوں نے نفاق کا برتاؤ کیا، اور ان سے یوں کہا گیا کہ آؤ اللہ کی راہ میں لڑنا یا دشمنوں کا دفیہ بن جانا. وہ بولے کہ اگر ہم کوئی ڈھنگ کی راہ دیکھتے تو ضرور تمہارے ساتھ ہو لیتے. یہ منافقین اس روز کفر سے نزدیک تر ہو گئے بنسبت اس حالت کے وہ ایمان سے نزدیک تھے. یہ لوگ اپنے منہ سے ایسی باتیں کرتے جو ان کے دل میں نہیں، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں جس کو یہ اپنے دل میں رکھتے ہیں. سورہ آل عمران کی 165 نمبر، 166 اور 167 نمبر تین آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی. اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت کریمہ کے اندر صحابہ کرام کی تسلی کے لیے فرمایا جس روز کے مسلمانوں کو شکست ہوئی تھی، فتح کے بعد شکست ہوئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تسلی کے لیے فرمایا کہ تم لوگ غم کیوں کرتے ہو، اتنا غم زدہ تم لوگ کیوں ہو؟ جس طرح تم کو شکست ہوئی ہے اسی طریقے سے تم لوگ میدان بدر میں کفار کو کئی گنا زیادہ نقصان پہنچا چکے ہو. میدان بدر میں تم لوگوں نے کفار کو کئی گنا زیادہ نقصان پہنچایا، یہاں تک کہ تم نے 70 ان کے آدمیوں کو قتل کیا اور 70 آدمیوں کو گرفتار کیا، تو یہ جو ہے تم لوگوں نے بھی نقصان ان کو پہنچایا. تو مسلمانوں نے یہ کہا انا ہذا، یہ کہاں سے مصیبت آئی؟ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے کہ یہ اللہ کی طرف سے مصیبت آئی، اور یہ اللہ کی طرف سے تمہارے اوپر شکست جاری گئی. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ تم سے ایک لغزش ہو گئی، اس لغزش کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے تمہاری فتح کو شکست سے بدل لیا. تو تم زیادہ غمزدہ کیوں ہوتے ہو؟ اس شکست کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بہت ساری حکمتیں اور بہت ساری مصلحتیں چھپا رکھی ہیں. ان حکمتوں میں سے، مصلحتوں میں سے ایک تو یہ کہ نفاق کا ظاہر ہو جانا، یعنی اس سے پہلے منافقوں کا حال معلوم نہیں تھا، مسلمان اور منافق لوگ دونوں مل کر کے جیتے تھے. جیسا کہ پہلے بھی میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ مسلمانوں اور منافقوں کے درمیان کوئی فرق نہیں تھا، کیونکہ وہ بھی نماز پڑھتے تھے، یہ بھی نماز پڑھتے تھے، وہ بھی جو ہے مسجد آتے تھے، یہ بھی مسجد آتے تھے، مل جل کے رہتے تھے یہ لوگ، کسی کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا تھا کون منافق ہے. لیکن غزوہ احد کے موقع پر جب مسلمانوں کو شکست ہو گئی تو اس وقت منافقوں نے اپنے بالوں پر نکالنے شروع کر دیے اور مسلمانوں کو تانا دینا شروع کر دیا کہ اگر یہ لوگ ہماری بات مانتے تو ان کو شکست نہ ہوتی، ان کو موت نہ ہوتی، یہ لوگ جو ہے میدان احد میں قتل نہ کیے جاتے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرمایا تھا کہ اگر تم گھر میں بھی رہتے تم کو موت آنی ہے تو آتی، اور میدان احد میں بھی تم اگر آئے موت اگر نہیں آنی ہے تو موت نہیں آئے گی. تو یہ تو جو ہے حکمت اور علت تھی کہ منافقوں اور مسلمانوں کے درمیان بات واضح ہو جائے. اور منافق لوگ ایسی بات زبان سے نکالتے تھے جو ان کے دل کے اندر نہیں ہوتی تھی، بس وہ زبان سے کہتے تھے. جب ان سے کہا جاتا تھا کہ بھائی چلو میدان میں جا کر کے لڑیں گے، کافروں کو قتل کریں گے، ان سے جہاد کریں گے، تو وہ لوگ کیا کہتے تھے؟ بھائی یہ ہم سے نہیں ہو سکتا، ہم کو لڑنا جھگڑنا نہیں آتا. اگر مسلمان ان سے کہتے تھے اچھا ٹھیک ہے شہر میں رہ کر کے ان کا مقابلہ کرو، شہر میں رہ کر کے ان کا دفیہ کرو، ان کا سد باب کرو، تو وہ لوگ اس پہ بھی اعتراض کرتے تھے یہ بھی ہم سے نہیں ہو سکتا بھائی. تو اس طریقے سے میدان احد میں منافقوں کا حال معلوم ہو گیا اور مسلمان ان سے محتاط رہنا مسلمانوں نے شروع کر دیا. یہ منافق وہ لوگ تھے
جن کا قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں اللہ ان کو ڈالیں گے. کیونکہ یہ لوگ زبان سے تو کہتے تھے ہم مسلمان ہیں نعوذ باللہ, لیکن دل سے ان کے دل کے اندر کفر شرک, مسلمان اور اسلام سے بغاوت اور نفرت اور عداوت ان کے دلوں کے اندر بھری رہتی تھی. یہاں تک کہ یہ کافروں کو خطوط لکھ لکھ کر کے ان کو بھڑکاتے تھے, ان کو اس بات پر آمادہ کرتے تھے تم لوگ مدینے پر حملہ کرو, باہر سے تم حملہ کرو مدینے کے اندر سے ہم حملہ کریں گے. مسلمانوں کے خلاف رات دن یہ لوگ سازش کرتے رہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرمائے یہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ان کو ڈالا جائے گا. جو آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اس میں ایک جملہ ہے ہوا من عند انفسکم, اس کے بارے میں تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب مسلمانوں کو بدر میں زبردست فتح ملی, مسلمانوں کو میدان بدر میں زبردست فتح سے ہمکنار اللہ نے کیا, تو اس موقع پر مسلمانوں نے 70 آدمیوں کو گرفتار کیا, 70 کو جو قتل کیا 70 کو گرفتار بھی کیا. تو حضرت جبریل علیہ السلام نہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ان قیدیوں کے بارے میں آپ کو دو اختیارات ہیں, آپ کو دو اختیارات ہیں, ایک تو یہ کہ آپ ان تمام کو قتل کر دیجئے, اور دوسرا اختیار یہ کہ آپ ان کو قتل کرنے کے بجائے ان سے فدیہ لے لیجیے آپ. لیکن ایک بات آپ یاد رکھیے, جب آپ فدیہ دیں گے تو اگلے سال جب لڑائی ہوگی مسلمانوں کے اور کافروں کے درمیان تو آپ کے بھی 70 آدمی قتل کیے جائیں گے, شہید کیے جائیں گے. آپ صحابہ کرام سے مشورہ لے لیجیے اور ان دونوں باتوں میں سے کوئی ایک بات اختیار کر لیجیے, یا تو فدیہ دے کر ان کو چھوڑ دیجیے, یا تو آپ ان تمام 70 کافروں کو قتل کر دیجیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جمع کیا اور جمع کر کے صحابہ کرام سے مشورہ لیا, تم لوگوں کے اس بارے میں کیا خیال ہے, تم لوگ اپنی رائے اور اپنی تجویز پیش کرو کہ ان 70 آدمیوں کو قتل کر دیا جائے یا ان سے فدیہ لے لیا جائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو کہا یا رسول اللہ ان تمام کو قتل کر دیا جائے, اور قتل ہی نہ کیا جائے بلکہ جو رشتہ دار ہے اپنے رشتہ دار کو قتل کرے. اگر کافروں کے ساتھ کوئی لڑنے کے لیے کسی کا چاچا آیا اور مسلمانوں میں کوئی بھتیجا ہے تو بھتیجا مسلمان بھتیجا کافر چاچا کو قتل کرے, اور جو ماموں ہے ماموں کو بھانجا قتل کرے, اسی طریقے سے جو رشتہ دار ہے اپنے رشتہ دار کو قتل کرے. یہ میری رائے ہے, میرا مشورہ ہے. بہت سارے صحابہ کرام نے یہی مشورہ کیا, یہی رائے کی, لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان کو ہم لوگوں نے قتل کر دیا تو قتل کرنے کے بعد تو ان کے ایمان کا کوئی امکان نہیں رہتا, کوئی چانس نہیں رہتا, یہ سب کے سب جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. لیکن اگر ان کو چھوڑ دیا جائے فدیہ دے کر کے تو ہو سکتا ہے آگے چل کر کے یہ مسلمان ہو جائیں, ایمان کی ان کو توفیق ہو جائے. اور ایسا ہوا کہ جب 70 آدمیوں کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تو ان میں سے بہت سارے لوگ ایمان قبول کر کے اسلام کے اندر داخل ہوئے, اور انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں پیش کی, بڑے بڑے میدانوں میں کافروں کے ساتھ جہاد انہوں نے کیا. تو حضرت عمر فاروق کی رائے تو یہ تھی ان کو قتل کر دیا جائے, کافروں کو جینے نہ دیا جائے, ان کو جینے کا حق نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے زمین میں شر و فساد پھیلایا, مسلمانوں کے انہوں نے ایذائے اور تکالیف پہنچائی. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ان کو قتل کرنے کے بجائے ان سے فدیہ دے دیا جائے تاکہ آگے چل کر کے ان میں سے بہت سارے مسلمانوں کا اگر اللہ توفیق دے تو ایمان قبول کر لیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہی منشا تھی کہ ان کو چھوڑ دیا جائے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے تھے, آپ کے دل کے اندر یہ ہمیشہ دائیا رہتا تھا, تڑپ رہتی تھی کہ یہ مسلمان ہو جائے جہنم میں نہ جائیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فدیہ دے کر ان کو چھوڑ دینا قبول کیا. اگلے سال اللہ تعالیٰ نے, اور اچھا ایک بات یہ بھی مسلمانوں کے ذہن میں تھی کہ اگر مسلمانوں میں اگر شہید ہوں گے, جیسا کہ حضرت جبریل نے خبر دی ہے, تو اگر مسلمان شہید ہوں گے تو شہادت کے مقام پر فائز ہوں گے, یہ تو بڑی دولت ہمارے لیے ہے. ہم میں سے جو لوگ بھی شہید ہوں گے میدان جہاد میں شہید کیے جائیں گے مقتول ہوں گے تو وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا اعزاز ہوگا, بہت بڑی نعمت ہوگی, اور ہماری خواہش یہی کہ ہم اللہ کے راہ میں شہید کیے جائیں. دوبارہ کہ مسلمانوں نے فدیہ دینا جب قبول کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کیا, تو اگلے سال جو میدان احد کا واقعہ پیش آیا تو اس میں مسلمانوں میں سے 70 آدمی شہید کیے گئے, 70 آدمی. تو اس موقع پر صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے یاد دہانی کرائی,
کہ دیکھو تم نے فدیہ دے دیا, پہلے تم کو کہہ دیا گیا تھا اگر تم نے فدیہ قبول کیا تو تمہارے بھی 70 آدمی شہید کیے جائیں گے, اور تم کو تکلیف پہنچی ہے, اذائے پہنچی ہے, اور تم کو جو مصیبت پہنچی ہے یہ مصیبت تمہاری وجہ سے بھی آئی ہے, اور اگلے سال جو وعدہ کیا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ سے بھی آئی ہے. تمہاری وجہ سے کیا مصیبت پہنچی کہ تم نے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی اور اس حکم کو توڑا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں جگہ پر تم کو متعین کیا تھا کہ یہاں پر تم رہنا, تم ہٹنا مت, لیکن تم لوگ ہٹ گئے. تمہاری تھوڑی سی لغزش کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس فتح کو شکست سے تبدیل کر دیا. تمہارے کب عنایات کے اندر ایک تو یہ کہ صحابہ کرام کو تسلی دی گئی, اور ایک حکمت یہ بیان کی گئی شکست کی کہ منافقوں اور مسلمانوں کے درمیان فرق ہو گیا, امتیاز ہو گیا. اس سے پہلے مسلمان اور منافق کے درمیان کوئی فرق نہیں تھا, کوئی امتیاز نہیں تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اللہ اکبر.